السلام علیکم، پیدل چلنے کی کوشش کیجئے، پیدل چلنے کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ اگر ہم زندگی میں خوش رہنا چاہتے ہیں تو اپنے اندر پیدل چلنے کی عادت ڈالیں، کیونکہ ہم اگر صرف 3 منٹ کی چہل قدمی کریں گے تو ہمارا بلڈ پریشر کنٹرول میں رہ سکتا ہے۔ اس سے زیادہ اگر ہم صرف 5 منٹ پیدل چلنے کی عادت ڈالیں تو ہمارے موڈ میں خوشگوار تبدیلی آنی شروع ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر 5 سے 10 منٹ چہل قدمی کریں گے تو ہمارے اندر تخلیقی سوچ میں بیداری پیدا ہوگی۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اسی کے ساتھ اگر صرف 15 منٹ کھانے کے بعد ہم چلیں تو ہمارے خون میں شوگر متوازن رہتی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس سے زیادہ اپنے موٹاپے کی وجہ سے پریشان ہوتے تو صرف 30 منٹ پیدل چلنے کی عادت ڈالیں، آپ کا موٹاپا آپ کے کنٹرول میں ہو جائے گا، آپ صحت مند ہو سکتے ہیں۔ اور اس سے زیادہ جس طرح ہم زندگی کے لیے بہت زیادہ کوششیں کرتے ہیں، انسان کے اندر انسانی صحت کا بڑا کردار ہے۔ میرے بھائیوں، اگر ہم صرف 40 منٹ چلیں تو ہمارا دل انشاءاللہ تعالی بالکل ٹھیک ٹھاک رہے گا، اور آپ میں بہت زیادہ اسٹیمنا ہے۔ آپ اپنے آپ کو فرتیلا بنانا چاہتے ہو، تیز بنانا چاہتے ہو، اپنے اندر سے مایوسی اور ڈپریشن کے اثرات کی حفاظت کرنا چاہتے ہو، صرف اپنے 24 گھنٹے میں سے 90 منٹ چلیں۔ پر چلنے کے لیے اس طرح کا ماحول اپنائیں جہاں پہ درخت لگے ہوں، صاف ستھرا روڈ ہو، بالکل انوائرمنٹ اچھی ہو۔ اگر صحت ہے تو یہی زندگی ہے۔ السلام علیکم۔